أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. دیکھنے اور سننے والے کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ جی، یہ دیکھیں یہ دیکھیں ماشاء اللہ، رفیع گروپ کو ہیڈ آفس ہے، اور اس کے ساتھ یہ چوکدار گوٹی مارکیٹ ہے. پل کے اوپر کھڑے ہیں، اور آپ کو یہ لاہور کا مین مارکیٹ سے لبرٹی چوک کا منظر دکھا رہے ہیں. یہ دیکھیں ماشاء اللہ، بہت زبردست ماحول نظر آ رہا ہے آپ کو. اور یہ دیکھیں اوپر بلڈنگ کا کام سٹارٹ ہو رہا ہے، کتنے اوپر چڑھے بیٹھے ہیں آدمی لوگ. اور یہ سامنے اس سائڈ پہ یونائٹڈ بینک ہے آپ کو نظر آ رہا ہے، اور اس وقت ہم پل کے اوپر کھڑے ہیں. پل کا آپ کو منظر دکھاتے ہیں، یہ دیکھیں ماشاء اللہ. اس سائڈ پہ دیکھیں ماشاء اللہ، آپ بہت زبردست ویڈیو دکھا رہے ہیں. ساتھ کھڑے ہیں پل، یہ دیکھیں سائڈ پہ دیکھیں یہاں پہ صاحب ہے پہ، اور اس سائڈ پہ دیکھیں یہ ماشاء اللہ. میں نے کہا چلو اپنے گائے کو اپنے ویور کو بھی وزٹ کراتے ہیں لاہور کا. یہ دیکھیں یہ مین مارکیٹ میں جا رہا ہے باٹی چوک کی طرف سے، ٹھیک ہے. اور یہ دیکھیں اس وقت شام ہونے والی ہے، اور ہر طرف روشنی روشنی ہے. اور یہ دیکھیں گائز، ہر طرف گاڑیاں، اتنا رش ہے نا لاہور میں. اور یہ دیکھیں یہ پل ہے جہاں سے ہم گزرے ہیں، یہ دیکھیں ماشاء لے پہ پل تو یہاں پہ صاحب لکھے ہوئے نے ایسا لے پہ پل تو تک ماشاء اللہ نظارہ تک. لائک یہ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کرنا، شیئر کرنا، چینل کا نام چینل میں سبسکرائب کرنا. ہاں بھائی صاحب، یہ مارکیٹ کے سفر ہوتا ہے. اچھا گل کرنی چاہیے، ڈسٹرکٹ کا بھی آئے.
ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਐਡ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਗਰੁੱਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਮੁਝੇ ਦੇਣਾ ਪੰਜਾਬ ਪੰਜਾਬ